میرے بزرگوں، بھائیوں اور میری بہنوں کہ 4 ماہ ہو گئے ہیں مجھے دن رات یا تو IMF، اب کوئی ذرا سی بات ہوتی ہے، یعنی اب تو اگر چھینک بھی مارنی ہو تو IMF سے پوچھنا پڑے گا۔ کتنی یہ شومی قسمت ہے، کتنی افسوس کی بات ہے کہ آپ خود اپنے تائیں آپ آزاد نہیں ہیں کہ آپ فیصلہ کر سکیں۔ حتیٰ جو بجلی کے جو ہے ہمارے جو اپنا FAC، اس کے لیے بھی IMF سے پوچھنا پڑا کہ جی ہم یہ کر رہے ہیں، کہیں IMF ہمارا جو حکا پانی بند نہ کر دے۔ قومیں اس طرح زندہ نہیں رہ سکتی، میں بتا دوں آپ کو آج، قومیں اس طرح زندہ نہیں رہ سکتی۔ قومیں زندہ رہتی ہیں، وہ لڑتی ہیں، مرتی ہیں، محنت کرتی ہیں، دیانت سے کام لیتی ہیں اور آگے بڑھتی ہیں۔ بالکل قومیں اس طرح آگے نہیں بڑھتی۔ ہمیں اپنے پاؤں پہ اگر کھڑا ہونا ہے تو IMF کا یہ آخری پروگرام ہونا چاہیے۔ اللہ نے آپ کو پہاڑ بھی دیے ہیں، آپ کو وسائل بھی دیے ہیں، خزانے بھی دیے ہیں، معدنی آپ کو وسیلے دیے ہیں، بے شمار آپ کو اربوں خربوں کے معدنی وسیلے دیے ہیں آپ کو، مگر اس کے لیے ہم نے آج کیا کیا؟ آج تک کیا کیا؟ ریکوڈک کی مثال لے لیں۔ ریکوڈک ایک دھیلی کی وہاں سے تانبا نہیں نکلا، ایک دھیلا کا وہاں سے سونا نکلا، اور اربوں خربوں پاکستان تاوان میں ادا کر چکا ہے۔ کبھی قومیں اس طرح بنتی ہیں، پھر یہ کہتے ہیں جناب کہ ہم مانگ رہے ہیں، اور پھر 75 سال بعد بھی اگر مانگ رہے ہیں تو پھر اور کیا کرتے؟ یہ خاکی اپنی فطرت ہے، نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ یہ سارا ہمارا اپنا عمل، ہمارا اپنا کیا دھرا ہے۔ میں بتاؤں آپ کو، کسی کا قصور نہیں ہے، ہمارا اپنا قصور ہے کہ ہم نے اپنے پاؤں پہ دن رات کلاڑے چلائے ہیں۔ بالکل میں بتا رہا ہوں آپ کو مثال ریکوڈک کی، ایک مثال جو کہ بلوچستان کی یعنی جو ترقی اور خوشحالی میں ایک انقلاب بپا کر سکتا تھا پورے پاکستان کے لیے، اس کا حال دیکھ لیں کہ اربوں خربوں ہم تاوان وکیلوں کی فیسیں ادا کر چکے ہیں، اور ابھی بھی ڈر لگ رہا ہے کہ جو معاہدہ ہوا ہے کہیں وہ ٹوٹ نہ جائے۔ بتائیں، خدا نے آپ کو کہا کہ یہ خزانہ ہے، اس کو کھودو اور کھاؤ، خود بھی کھاؤ، اپنے رشتہ داروں کو بھی، عزیزوں کو بھی، اور وہ بھی جو سفید پوش ہیں، اور پوری قوم کو خوشحال کرو۔ وہ خزانہ کھودنے کے بجائے ہم نے اپنے اربوں برباد کر دیے۔ اربوں ڈالر، یہ میں آپ کو بالکل بتا رہا ہوں، اربوں ڈالر ضائع ہو گئے ہمارے، اور وقت جو ضائع ہوا، یہ جو گاڑی جو ترقی اور خوشحالی کی جو پیچھے چلی گئی، اس کا کون ذمہ دار؟ اس کا کون جواب دے گا؟ کون جواب دے گا اس کا؟ اور چنوٹ کی مثال تو آپ کی سب کے سامنے ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ چنوٹ میں کیا ہوا تھا۔ 2008 میں جب میں نے اپنا ذمہ داری سنبھالی پنجاب میں، تو مجھے کہا جی یہ چنوٹ کا معاہدہ ہے، ایک وفاقی سیکرٹری تھا، اس کا بھائی امریکہ میں وہ ہے جناب، اس کو یہ معاہدہ ملا تو آپ اس کو اب آگے توثیق کر دیں۔ میں نے کہا میں تو توثیق نہیں کرتا اس کی، میں دیکھوں گا۔ بڑی سفارشیں تھی، نام نہیں لیتا، جب دیکھا تو سب فراڈ تھا۔ یعنی 80% وہ پاکستانی جو امریکہ میں بستا ہے، اور 20% حکومت پنجاب کا، اور وہ بھی 20% اس کے مرہون منت۔ وہ جب اشارہ کرے گا تو ان کو شیئرز کو ہم ادھر ادھر کر سکتے ہیں۔ نہ پیسہ، نہ وہ کیا کہتے ہیں پنجابی میں، نہ ہنگ لگے نہ پھٹکڑی، یہ کہتے ہیں نا آپ۔ اور وہ سارا کچھ وہ لے گیا، اربوں روپے کا وہ چنوٹ کا خزانہ۔ ہائی کورٹ گئے۔ اب اس طرح قوموں کا وقت ضائع ہوتا ہے۔ 3 سال ہم ہائی کورٹ میں لڑے، پھر اللہ بھلا کرے ایک جج کا، ہائی کورٹ کا جو آج سپریم کورٹ کا ایک نامور جج ہے، بڑا آنریبل جج ہے، انہوں نے فیصلہ دیا کہ جناب یہ بڑا ڈاکہ زنی ہوئی ہے پاکستان کے غریب عوام کے خزانے میں، اس کو کینسل کیا جائے، اور نیب اس کا کیس، نیب جس نے جناب کلین چٹ دے دی کہ یہ سارا معاملہ ٹھیک تھا، یہ ہے عمران نیازی نیب گٹھ جوڑ، یہ تھا۔